ये बच्चा मिला है, अगर किसी का ये बच्चा है तो स्टेट में आकर ले जाए। ये बच्चा गुमशुदा मिला है, काफी देर से रो रहा है, अगर किसी को तो आकर ले जाए। Hey!
ایمان لگا ایمان نے بڑی کوشش کی کہ سامنے کی طرف دیکھے تو پھر ہو کے بڑی ہوئی تھی رب کہتے میں جو بھول جاؤں زمین پہ تجربہ آئے کبھی اٹھتے ہیں کبھی چڑھتے ہیں کبھی لڑتے ہیں راوی کہتے کبھی کوئی تیر مارتا کوئی تلوار کا وار کرتا کوئی ڈیرا مارتا امام عالی مقام اس مقام پہ پہنچے جہاں مہلت کا کرتا ہے یا روشن آکار امام کو لگا کرتا ہے ہر قاتل کی کوشش ہوتی ہے کہ تالے دبا تیز ہو قتل تلوار تلے جلدی کرے لیکن ملون کو یقین تھا کوئی نہیں دے اس نے کند مارگی طرف لگائی اور جب تیری طرف لگائی امام یار مقام کا سر اقدس کنیا در سے جدا ہو جاتا ہے زمین و آسمان میں اندھیرا چھا جاتا ہے آنکھیں چلنے لگتی ہیں خون کی بارش ہوتی ہے اور قاتلان رحمان کی کرسی یہ اللہ کراتے ہیں امام کا گھوڑا پاگے ٹوٹی ہوئی ہیں زخمی ہے تیر لگے ہوئے ہیں اس حالت امام کے تھن پہ گیا امام عالی مقام کی شادی بیویاں کٹھی ہو گیا کوئی کہتے میرا بابا کہاں ہے کوئی کہتے میرا سرپرست کہاں ہے کہتی ہے میری بھائی کہاں ہے زمانے دے زمانی سے شانس ہو زبت ہو جو باق سواری نے اصل میں متحد نے خبر دی حسین شہید ہو گئے امام عالی مقام دنیا سے رخصت ہو گئے کربلا کے میدان میں قیام حسینی میں سیدانیاں دھو رہی ہیں ماتھا پہ پیٹ رہی ہیں اور ماتھا مکار رہی ہیں اللہ کو کلل حسین ہو بے کربلا اللہ حضور بیال حسین ہو بے کربلا آدم حسین یا حسین ہو کیوں تیر ہندو سینے دے ہر
Allah.